کا بے باک ترجمہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں سیدہ ندا فاطمہ کی جانب سے اور ایچ اے نیوز کی جانب سے آپ تمام مومنین مومنات کو دل کی گہرائیوں سے عید مباحلہ بہت مبارک ہو، اور اس دن کی مناسبت سے کلام ایک منقبت آپ لوگ کے حسین سماعتوں کو دیا، سماعت فرمائیے گا۔ مولا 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 تیرا فقیر ہوں مولا، اس اہتمام سے دے، تیرا فقیر ہوں مولا اس اہتمام سے دے۔ محمد و علی و فاطمہ کے نام سے دے، تیرا فقیر ہوں مولا اس اہتمام سے دے، تیرا فقیر ہوں مولا اس اہتمام سے دے۔ سوالی میں ہوں سخی تو ہے، ہاں مگر مجھ کو مولا مولا، سوالی میں ہوں سخی تو ہے ہاں مگر مجھ کو نجف سے سامرا سے، کربلا سے شام سے دے۔ محمد و علی و فاطمہ کے نام سے دے، تیرا فقیر ہوں مولا اس اہتمام سے دے۔ بدر سے روح چلے آیتوں کے سائے میں مولا مولا، بدر سے روح چلے آیتوں کے سائے میں، کہ موت بھی مجھے اس در جائے شام سے دے۔ محمد و علی و فاطمہ کے نام سے دے، تیرا فقیر ہوں مولا اس اہتمام سے دے، تیرا فقیر ہوں مولا اس اہتمام سے دے۔ ایچ اے نیوز اسنا اشریا کا بے باک ترجمہ۔